गया है। इसी बारे में बात करते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद इमरान से। इमरान, इस ऑपरेशन की तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, ये बुनियादी तौर पे मुल्क भर में अंदरूनी तौर पर ये शुरू किया गया है और इसका नाम रद्दुल फसाद है। इस नाम से ये ऑपरेशन शुरू किया गया और इसका बुनियादी मकसद जो मुकम्मल दहशतगर्दी और दहशतगर्दों से मुतल्लिका तमाम जो बेटर्स फाइनेंशियल तो सारों के खिलाफ एक कम्प्रीहेंसिव ऑपरेशन लॉन्च करना है और जो ऑपरेशन के गेन्स हैं उनको मुस्तहकम करना। इस हवाले से ये फैसला किया गया है कि पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी, सिविल आर्म फोर्सेज और दीगर जो सिक्योरिटी के इदारे हैं और कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो भी इसमें हिस्सा लेंगे। इसी हवाले से काउंटर टेररिज्म और रेंजर्स पंजाब में जो है वो भी ऑपरेशन करेंगे और ये ऑपरेशन अक्रॉस दी कंट्री होंगे और बॉर्डर सिक्योरिटी मैनेजमेंट के हवाले से भी जो है मामलात को बेहतर किए जाएंगे। मुल्क भर में जो डी वेपनाइजेशन की कैंपेन है और उसके अलावा जो बारूद के हवाले से जो है और चीजें जो है उसको भी कंट्रोल किया जाएगा और उसके हवाले से भी ये ऑपरेशन किए जाएंगे और उसके साथ साथ नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर भरपूर अंदाज में अमल दरामद किया जाएगा। जी ठीक है इमरान, आप हमारे साथ ही रहेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड नादिर मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से बात करेंगे। नादिर मीर साहब, आप आर्मी की जानिब से ऑपरेशन रद्दुल फसाद शुरू करने का फैसला किया गया है, किस तरह देख रहे हैं इस फैसले को? पाकिस्तान के खिलाफ जंग हो रही है, जो मैं कितनी दफा कह चुका हूँ, और हमारी पाकिस्तान नेशनल रिफॉर्म मूवमेंट तो शुरू से कह रही है कि हिंदुस्तान अफगानिस्तान को इस्तेमाल करके जंग कर रहा है दहशतगर्दी की। तो जाहिर है उसका अपने जवाब देने मुल्क के अंदर जो जगह है या कोई छुपे हुए हैं या मुल्क के बाहर अफगानिस्तान से या हिंदुस्तान से जहां से भी जो आ रहे हैं या उनके जो सहूलतकार या उनका जो नेटवर्क से सपोर्ट सिस्टम है, जो भी है पूरा सिस्टम, लॉजिस्टिक्स वगैरह वगैरह, उस सबको आपने तबाह करना है। पहले भी किया था, आपको याद होगा ज़रब अज़ब में, और वज़ीरिस्तान क्लियर हो गया। अगर पाकिस्तान में कोई जगह पे है तो उधर भी, और पाकिस्तान, बल्कि हम तो ये कहते हैं कि पाकिस्तान के बाहर जहां से आते हैं वो भी तो रोके। तो ये बहुत अच्छी खबर है। मुल्क को, पाकिस्तान के शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देना रियासत की, मुल्क की, गवर्नमेंट की, इदारों की, सबकी पहली जिम्मेदारी है। दिस इज फॉर ऑल कंट्रीज एंड वेरी ट्रू फॉर पाकिस्तान व्हिच हैज सफर्ड सो मच इन द लास्ट nearly 2 decades। 80,000 से ज्यादा लोग शहीद हो गए, hundreds of billions of dollars का नुकसान हो गया पाकिस्तान का। So having said that, इसमें कोई डिस्कशन ही नहीं है कि पाकिस्तान के लोगों को सिक्योरिटी देनी। अब क्वेश्चन ये है कि उसमें क्या कुछ करना है, ये क्वेश्चन है ना। ये तो डिस्कशन नहीं है कि करना है कि नहीं करना। सो डिस्कशन इज व्हाट इज टू बी डन। करना क्या है? करना ये है कि पाकिस्तान के अंदर, और आप जनरल कमर बाजवा ने बहुत अच्छा बयान दिया, हम तो पहले ही कह रहे थे, पाकिस्तान के बाहर से भी जो है, जो बॉर्डर्स है आपके, वहां से जो आते हैं या उसके अक्रॉस जो बैठे हैं, उनके खिलाफ मुख्तलिफ कार्रवाई है। तो ये इंशाल्लाह जो कार्रवाई होगी इससे सिक्योरिटी मिलेगी। और मैं ये बार बार कहता हूँ कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल एलीट, क्योंकि पाकिस्तान का एक जमहूरी सिस्टम चल रहा है, दे हैव टू अंडरस्टैंड। मैंने अगले दिन भी कहा था कि उनकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी शहरी को तहफ़्फ़ुज़ देने की है। उसके लिए जो रिक्वायरमेंट है वो किया जाए, इसमें क्या डिस्कशन है। ठीक है, नादिर मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और हमें बता रहे हैं इस फैसले के बारे में जो किया गया है आर्मी की जानिब से। रद्दुल फसाद, एक नया ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है और इसका मकसद बताया जा रहा है दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा। मोहम्मद इमरान भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी इस ऑपरेशन के हवाले से हम जान रहे हैं। इमरान, बताइएगा किन किन इलाकों में इब्तदाई तौर पर ऑपरेशन शुरू किया जाएगा? देखें, इसमें 2-3 बातें बड़ी अहम है। एक तो ये कि ये मुल्क भर में होगा और पंजाब में भी ये ऑपरेशन खुसूसी तौर पे होगा जिसमें रेंजर्स हिस्सा लेंगे। इसमें जो बागी में जो ऑपरेशन ज़रब अज़ब था उससे 2-3 अहम और मुख्तलिफ बातें हैं। इसमें ये है कि जो असलह के खिलाफ इंसदादे असलह की मुहिम भी इसके साथ शुरू की जाएगी और जो बारूदी मवाद है उस हवाले से भी जो है इस ऑपरेशन के तहत तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। तो ये दो जो है नई चीजें जो है इस ऑपरेशन में स्ट्रेटजी में शामिल की गई है कि मुल्क भर में जो असला है, खुसूसी तौर पे गैर कानूनी असला और मुआशरे को डी वेपनाइजेशन करने के हवाले से, इस हवाले से इम्पोर्टेंट जो है वो चीजें शामिल की गई हैं। और इस बात पे एक दफा फिर जोर दिया गया है कि ऑपरेशन जो है, ऑपरेशन का जो
बुनियादी मकसद है और ऑपरेशन का जो हॉल मार्क होगा वो नेशनल एक्शन प्लान होगा। और नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर जिसमें बहुत सारे जो उसके पॉइंट्स थे जिनके ऊपर अमल दरामद नहीं हो सका। इसका मतलब ये है कि आज ये फैसला किया गया है खुसूसी तौर पे पंजाब के हवाले से। अगर हम देखें कि इस वक्त जितना आज जो मीटिंग हुई उसमें कोर कमांडर बहावलपुर, कोर कमांडर मुल्तान, कोर कमांडर गुजरांवाला, कोर कमांडर लाहौर, कोर कमांडर मंगला और उसके साथ साथ कोर कमांडर रावलपिंडी भी मौजूद थे। दोनों प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी के जो हेड्स हैं DGISI और DGMI भी मौजूद थे। DG मिलिट्री ऑपरेशन भी इस मीटिंग में मौजूद थे। इसलिए ये एक बड़े स्पेक्ट्रम पर और बड़े पैमाने पर ये ऑपरेशन शुरू करने का फैसला किया गया जिसका फोकस पूरा मुल्क होगा, लेकिन खसूसी तौर पे पंजाब के अंदर भी और बाकी जगहों के ऊपर भी डीवेपनाइजेशन के हवाले से सिक्योरिटी के हवाले से एक बड़ी मीटिंग थी जिसके फैसलों से आगाह किया जा रहा है। इमरान हमारे साथ ही रहेगा, हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब ने। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपके वक्त का। ऑपरेशन रद्दुल फसाद यानी उन तमाम मुहरकात के खिलाफ ऑपरेशन होगा जो फसाद का बाइस हैं, चाहे इसमें मदारिस हों, चाहे इसमें फैसिलिटेटर्स हों, चाहे स्लीपर सेल्स हों। या बिल्कुल, जैसे आपने पहले भी आपके कॉरेस्पॉन्डेंट ने भी बताया और उसने उसकी जो हाई मैग्नीट्यूड पॉइंट्स हैं उनका जिक्र किया। अब चूंकि हम बारहा ये कहते आए हैं और ये तस्लीम भी किया गया है कि आपने उन जगहों पे जहाँ पे ये दहशत गर्दों की कमीनगाहें थी उनको तो खत्म कर दिया और वहाँ पे ऑपरेशन करके उन इलाकों का कंट्रोल पाकिस्तान आर्मी ने ले लिया। और अभी तक वो पाकिस्तान आर्मी के पास है क्योंकि हमारे पास जो सिविल सिस्टम अभी तक डेवलप नहीं हुआ है जो वहाँ का इंतजामी निज़ाम संभाले। तो उसके साथ साथ जरूरत समझती कि वहाँ के जो लोग और वो लोग जिनकी एफिलिएशंस मुख्तलिफ प्रोविंसेस में, मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ अर्बन एरियाज में मिलती हैं, उनको भी साइमल्टेनियसली खत्म किया जाता। असल में इसकी जरूरत थी आज से कम 1.5 साल पहले APS के वाक़े के बाद जब आपने ऑपरेशन शुरू किया था नॉर्थ वजीरिस्तान में। उसके साथ साथ इन वो कहते हैं इन टेंडम ये ऑपरेशन होना चाहिए था। लेकिन चले देर आयत दुरुस्त आयत के तहत देखते हैं कि अब यहाँ पे एक ऑपरेशन है जिसके जरिए आप मुख्तलिफ उन ट्रबल स्पॉट्स पे पहुंचेंगे जिनके जरिए पाकिस्तान में लंडा बाजार में आके लोग रहते हैं और फिर लाहौर के अंदर दहशतगर्दी करते हैं या सेवन शरीफ में दहशतगर्दी है। इस किस्म के अवामिल का सर कलम करना इस वक्त बुनियादी जरूरत है। लेकिन इसके साथ साथ मैं एक और चीज आपकी तरफ तवज्जो दिलाना चाहूंगा और वो ये है कि जब आप वेपन के खिलाफ भी ऑपरेशन कर रहे हैं, को भी डिटेक्ट कर रहे हैं, दहशत गर्दों के भी को भी एलिमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पे अगर आपकी तरफ इन चीजों के मुतालिक असेंबली के जरिए नेसेसरी लेजिस्लाइजेशन भी हो जाए। जैसे एक्सप्लोसिव आप देखते हैं मुख्तलिफ शहरों में आपको वो ओपन फरोख्त होते नजर आते हैं। बहुत सारी ऐसे मटीरियल है जो आपको बाजारों में मिलते हैं जिससे ये दहशतगर्द जो है इस किस्म का मवाद बना। तो एक ऐसी स्ट्रिक्ट लेजिस्लेशन भी करनी चाहिए जिसके जरिए एक्सप्लोसिव और बाकी चीजों की खुलेआम फरोख्त पे पाबंदी लगाई जाए, उसके लाइसेंसेज इशू किए जाए, उसको कंट्रोल किया जाए, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन उनके ऊपर अपने चेक पॉइंट बिठाए। तो ये जो चीजें और खास साथ आपने देखा कि जो सजा का निजाम है बहुत जरूरी अमर इस वक्त है। आप याद रखें कि जिन लोगों को मिलिट्री कोर्ट से डेथ पेनल्टी हुई है, अगर वो कोई टेक्निकल रीजन की वजह से उसमें कोई सुकम है भी तो उसको ओवरकम करके उन लोगों को तख्ते दार पे लटकाइए। जब आप सजा के निजाम को लेकर चलेंगे रद्दुल फसाद के साथ चला के, तो तब आप दहशतगर्दों को ये मैसेज देंगे कि या तो तुम मारे जाओगे कॉम्बैट में, और अगर कॉम्बैट में नहीं मारे जाओगे, पकड़े जाओगे, तो तुम वो उस तख्ते दार तक लेके जाया जाएगा जो तुम्हारा मुकद्दर है। तो बड़ा जरूरी है कि मुस्तकबिल के विजन को देखते हुए सिर्फ ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज पे या सिर्फ ऑपरेशन को डेवलप करने पे या फिजिकल ऑपरेशन पे जोर न दिया जाए, बल्कि जरूरी है कि सिविल के जरिए, पार्लियामेंट के जरिए, असेंबलीज के जरिए हमको जो कानून साजी करनी है इन चीजों के मुतालिक और जो स्ट्रिक्ट लॉज बनाने हैं, जो प्रोटेक्शन ऑफ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस के अंदर भी तो उनको भी मजबूत किया जाए, और अगर कहीं सुकम है तो उसको भी पूरा किया जाए ताकि पाकिस्तान के लोगों को अब मुस्तकबिल जो है वो हर तरीके से प्रोटेक्ट कर सके। और अगर सिर्फ हम, क्योंकि आज जो चीजें करनी है उसके खिलाफ आप ये देखते हैं कि आज से 5 साल बाद इन चीजों के क्या असरात होंगे, क्योंकि आपने देखा दुनिया पूरी में दहशतगर्दी चली हुई है। अब अफगानिस्तान के अंदर नंगरहार प्रोविंस और उसके ऊपर जो है
یہ خبریں آ رہی ہے کہ داعش کا جو وہاں پہ کنٹرول ہے، داعش کا جو کوآرڈینیشن ہو رہی ہے، کیونکہ شام میں ان کے لیے کچھ جگہ تنگ ہو رہی ہے. موصل جو ہے ویسٹرن موصل میں ابھی آپریشن ہو رہا ہے اور وہاں پہ عراقی فورسز آگے بڑھ رہی ہیں. تو ان چیزوں کو روکنے کے لیے بھی آپ نے مستقبل میں جھانک کے دیکھنا ہے، اور وہ جھانک کے دیکھنا پولیٹیکل لیڈرشپ کی ذمہ داری ہوتی ہے، جو مستقبل کو سیکیور کرتی ہے، لوگوں کو سیکیور کرتی ہے. تو یہ تمام چیزیں اگر ان ٹینڈم ہوں گی، ان ریدم ہوں گی، ایک وقت سے ہوں گی، ایک ٹھیک ہے. طریقہ کار کے تحت ہوں گی، تو تب ہم یہ کہہ سکیں گے کہ آپ نہ صرف آپریشن کے ذریعے بلکہ قانون سازی کے ذریعے اور صحیح سزا کے نظام کے ذریعے، اور ساتھ ساتھ صرف فوجی عدالتوں پہ اعتماد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے کوئی الٹرنیٹو جوڈیشل سسٹم ڈیولپ کرنے کے لیے بھی قانون سازی کرنی ہے، تاکہ بار بار یہ ملٹری کورٹ کا معاملہ جو ہے یہ ڈیبیٹ کے ذریعے نہ آئے. تو ٹھیک یہ ہے. تمام چیزیں اگر ہم کریں گے تو پھر ہم لاجیکل کنکلوژن کو مجھے لگتا ہے کہ پہنچ سکیں. غضنفر صاحب، نادر میر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی جانب چلتے ہیں. نادر میر صاحب، آپریشن ضرب عزب سے کافی فرق ہے اس رد الفساد کا، کیونکہ یہ ایک ملک گیر آپریشن ہے، ٹیریٹوریل لیمٹس نہیں ہے اس کی. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اوپن اینڈڈ ہوگا یا اس کے لیے کوئی ٹائم فریم بھی دیا جائے گا ساتھ میں؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ یہ پورے پاکستان کو کور کر رہا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہماری پاکستان نیشنل ریفارم موومنٹ شروع سے یہی کہہ رہی ہے کہ پاکستان کی بات کریں ہر سطح پہ، یونائٹ پاکستان، ڈیفینڈ پاکستان، ریفارم پاکستان. اور جہاں تک دہشت گردی کا یا لا اینڈ آرڈر کا یا کوئی بھی اس طرح کی جو سچویشن ہے جو پاکستان کے خلاف ہندوستان نے جنگ مسلط کی ہے، اس کے اندر سب سے بڑی پرابلم ہے کہ کبھی آپ پنجاب کی بات کرتے ہیں، کبھی آپ صوبوں کی بات کرتے ہیں، کبھی آپ وزیرستان کی بات کرتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں، ہم سے مطلب ہے پاکستان نیشنل ریفارم موومنٹ. اچھا بریگیڈیئر صاحب آپ سے ہمیشہ گفتگو ہوئی، بریگیڈیئر نادر صاحب آپ سے ہمیشہ گفتگو ہوئی تو آپ کا یہی کہنا تھا کہ نیشنل ایکشن پلان کے وہ نکات جس پر فوج نے عمل کرنا تھا مکمل عمل ہو رہا ہے، لیکن سول گورنمنٹ اس طرح عمل نہیں کر رہی. یہ رد الفساد نام سے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اب وہ جو معاملات تھے، وہ جو نکات تھے جو سول گورنمنٹ نے کرنے تھے، اب ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ایک تو یہ پوائنٹ ہے نا، دوسرا جو پہلا پوائنٹ میں کمپلیٹ کر لوں پھر میں دوسرے پہ آتا ہوں. یہ پاکستان کی ریکوائرمنٹ ہے، اگر چارسدہ پہ یا 7 پہ یا لاہور پہ یا خدا نہ کرے کسی بھی حصے میں دہشت گردی ہوتی ہے، وہ شہید یا نقصان ہوتا ہے وہ پاکستان کے شہری ہیں. یہ پاکستان کو ڈیوائیڈ کرنا صوبوں میں، علاقوں میں، اس کو ختم کرے. یہ پاکستان کے دشمن چاہتے ہیں اور یہ پاکستان کا پولیٹیکل سسٹم ہے جو ریفارم مانگتا ہے. اسی لیے ہم نے موومنٹ شروع کی ہے. all Pakistanis are equal, all Pakistanis need security and اس کے علاوہ prosperity also. مگر ہم سیکورٹی کی بات کر رہے ہیں نا اس وقت. تو مقصد یہ ہے کہ پہلی تو یہ بات ہے، اور دوسری بات جو آپ نیشنل ایکشن پلان اور باقی جو بحث، وہ بحث کا ٹائم گزر گیا. اتنی شہادتیں ہو گئی، اتنے حملے ہو گئے، اتنا نقصان ہو گیا. دیر از اے ریکوائرمنٹ کہ جو بھی اس میں سے لیفٹ اوور یا چیزیں رہ گئی تھی پوائنٹس اس کے، اور جس پہ ابھی ٹی وی پہ، اخباروں پہ، ہر جگہ بہت ڈیبیٹ ہو چکا ہے. ٹائم فار ڈیبیٹ اینڈ ڈسکشن از اوور، ٹائم فار ایکشن از بگن. یہ جو آپ نام لے رہے ہیں نا، یہ ایکشن ہے. ایکشن سمجھتے ہیں نا، کاروائی شروع ہے. اور یہ اوپن اینڈ تو کوئی چیز نہیں ہوتی جو اگلے 10,000 سال چلے. لیکن جس وقت تک پاکستان کے دشمن جو ہندوستان ہے، افغانستان کو استعمال کر رہا ہے، پاکستان کے اندر یہ کر رہے ہیں، جب تک یہ پاکستان کے دشمن کو تباہ نہیں کیا جائے گا، اور پاکستان جب تک جنگ جیتے گا تب تک یہ جنگ جاری رہے گی. اچھا بریگیڈیئر غضنفر صاحب، جب آپریشن ضرب عزب شروع ہوا تھا تو وہ ایک مخصوص علاقے میں تھا. یہ کہا جا رہا تھا کہ اس آپریشن کی وجہ سے دہشت گرد ملک کے کئی حصوں میں بھاگ کر آ گئے، کچھ افغانستان میں بھاگ کر چلے گئے. اب رد الفساد پورے ملک کو کور کرے گا، تو یہ کہنا صحیح ہوگا کہ اب دہشت گردوں کو کہیں جائے پناہ نہیں ملے گی؟ یہ آپ نے جنرلی بالکل ٹھیک کہا، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ ضرب عزب. ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے بریگیڈیئر غضنفر صاحب سے. بریگیڈیئر نادر میر صاحب، آپ سے یہی سوال کرنا چاہیں گے. عمران سے بات کرتے ہیں. عمران یہ بتائیے گا، جس طرح آپریشن نجات تھا وہ بھی کامیابی سے ہمکنار ہوا، راہ نجات، آپریشن راہ راست بھی کامیابی سے ہمکنار ہوا، بہت بڑی کیپیسٹی میں ضرب عزب بھی کامیاب ہوا. کوئی ٹائم فریم ہے یہ رد الفساد کا؟ جی ٹائم فریم کے حوالے سے تو نہیں بتایا گیا، لیکن ظاہر ہے اس کا جو دائرہ کار ہے اس کو بڑھا دیا گیا ہے. صرف دہشت گردی کے خلاف نہیں بلکہ غیر قانونی اسلحہ اور جو بارود ہے اس کے خلاف بھی یہ آپریشن ہوگا، اور جس میں تمام لا انفورسنگ ایجنسیز کے ساتھ ساتھ تینوں فورسز حصہ لیں گی، پاکستان ایئر فورس بھی، پاکستان نیوی بھی
اور اس کے ساتھ ساتھ سول آرم فورسز بھی, اور پنجاب میں بھی پہلی مرتبہ بڑے پیمانے پر یہ آپریشن شروع کیا جائے گا. تو ایک بڑا ہولسٹک قسم کی اپروچ کے ساتھ یہ آ رہے ہیں آپریشن کا جو شروع کیا جا رہا ہے. اور بنیادی طور پہ جیسا کہ نام سے ظاہر ہے کہ عرض کے اوپر فساد پیدا کرنے والے جتنے بھی عوامل ہوں گے ان کے خلاف یہ آپریشن کیا جائے گا, اور دہشت گردی کے خلاف یہ زیادہ فوکس ہوگا. لیکن غیر قانونی اسلحہ اور اس کے ساتھ ساتھ جو بارودی مواد وغیرہ ہے, جو اس حوالے سے بھی جتنی چیزیں ہیں ان کے خلاف بھی آپریشن کیا جائے گا. تو اس حوالے سے یہ عمران, ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کی جانب سے افغانستان کے اندر جماعت الاحرار کے جو بھی ٹھکانے تھے ان کو بھی تباہ کیا گیا ہے. کیا یہ بھی اسی آپریشن کا حصہ ہے یا وہ الگ آپریشن ہے؟ جی وہ یقیناً الگ آپریشن تھا, لیکن اب بہتر بارڈر مینجمنٹ جو ہے اس حوالے سے وہ یقیناً اس آپریشن کا حصہ ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ بہتر مینجمنٹ جو ہے وہ بارڈر مینجمنٹ پاک افغان بارڈر کے ساتھ کی جائے. اور اس حوالے سے یقیناً افغانستان کی حکومت کی جانب سے بھی کوئی پازیٹیو سگنل ضرور آئے ہیں کہ وہ بارڈر مینجمنٹ کے اوپر تعاون کرنے کے لیے تیار ہے. جنرل جان نکلسن کے حوالے سے بھی کافی پازیٹیو جو ہے وہ سگنلز آ رہے ہیں کہ ادھر جو ہے ریزولوٹ سپورٹ مشن جو ہے وہ بھی اس حوالے سے سپورٹ کرنا چاہ رہا ہے. لیکن بنیادی طور پہ جو آپریشن ضرب ہے اس کا اندرونی ملک کے اندر جو حصہ تھا اس کی وہ آؤٹ کمز اس طرح نہیں آ سکی. خصوصی طور پہ جب ہم بات کرتے ہیں دہشت گردوں کے فائنینسرز کے, ان کے سہولت کاروں کے, اور ان کو جو دیگر ان کے ہمدردوں کے حوالے سے. تو عمران, کیا اس آپریشن میں جتنے پاکستان کے بارڈرز ہیں یا اس کے علاقے ہیں ان کو بھی کور کیا جائے گا؟ جی بالکل, خصوصی طور پہ پاک افغان بارڈر کے اوپر جو ہے اب وہ صورتحال کو مزید بہتر کیا جائے گا. آلریڈی سیکیورٹی جو ہے وہ پاک افغان بارڈر کے اوپر جو ہے وہ بیفڈ اپ کر دی گئی ہے. جو تو بھاری توپ خانہ ہے وہ بھی پاک افغان بارڈر کے اوپر آگے اگلے مورچوں تک پہنچا دیا گیا. تو وہاں پہ بھی میجر لے لیے گئے ہیں, اور اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ دہشت گرد جو ہے وہ افغانستان سے ادھر داخل نہ ہو سکے, اور یہاں پہ جو سلیپر سیلز ہیں اور جو ہمدرد ہیں, جو فائنینسرز ہیں, ان کو جو ہے پکڑنے کا اور ان کو قانون کے دائرے میں لانے کے حوالے سے جو ہے وہ سلسلہ شروع کیا گیا. اور یہ ایک کمپریہنسو اپروچ کے ساتھ یہ جو ہے آپریشن جو رد فساد ہے یہ شروع کیا جا رہا ہے, جس میں یقیناً باقی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ بھی کوآپریشن اور کوآرڈینیشن کیا جا رہا ہے. جو آج بڑی طویل بریفنگ تھی لاہور میں جو دی گئی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو, جس میں پنجاب کے حوالے سے اگر ہم خصوصی طور پہ دیکھتے ہیں تو کراچی میں. ٹھیک ہے عمران, ہمارے ساتھ ہی رہے گا, اپنے ناظرین کو اپڈیٹ کریں. پاک فوج نے دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے ملک بھر میں رد الفساد کے نام سے آپریشن شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل آصف غفور کے مطابق پاک فوج کا اعلیٰ سطح کا اجلاس آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور ہیڈ کوارٹرز لاہور میں ہوا, جس میں پنجاب بھر کے کور کمانڈرز اور DG رینجرز نے شرکت کی. DG ISPR نے بتایا کہ پاک فوج نے ملک بھر میں دہشت گردوں کے خلاف رد الفساد کے نام سے آپریشن شروع کرنے کا اعلان کیا ہے. آپریشن کا مقصد بلا تفریق دہشت گردی کا خاتمہ ہے, اور اس میں دہشت گردی کو بلا امتیاز جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے گا. اس حوالے سے یہ بھی بتائیں کہ آپریشن میں پاک فضائی اور پاک بحریہ بھی شامل ہوں گے. آپریشن کا مقصد اب تک کی کامیابیوں کو مستحکم بنانا ہے. اس آپریشن کا مقصد دہشت گردوں کا بلا تفریق خاتمہ ہے. ISPR کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے آپریشن رد الفساد میں پاک فضائیہ اور بحریہ بھی شامل ہوں گے, جبکہ پنجاب میں رینجرز بھی اس آپریشن میں حصہ لیں گے. قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی آپریشن میں حصہ لیں گے, اور نیشنل ایکشن پلان پر مکمل عمل درآمد کیا جائے گا. DG ISPR کا یہ بتانا ہے. اچھا عمران, آپ سے ہی دوبارہ بات کرتے ہیں. عمران, ایسے موقع پر آپریشن رد الفساد کا اعلان کیا گیا جب عوام یا کچھ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ 8 دنوں میں دہشت گردی کے اتنے واقعات ہوئے ہیں کہ ایک ایمرجنسی نافذ کر دینی چاہیے دہشت گردی کے خلاف. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں, حق بجانب ہے یہ کہنے میں, کہ فوج کی جانب سے اب ایک ایمرجنسی کا نفاذ ہو گیا اس آپریشن کی شکل میں؟
जी बिल्कुल, हम ये कह सकते हैं कि फौज जो है वो इस वक्त वॉर फुटिंग के ऊपर इस ऑपरेशन को लेके अब आगे चलेगी और उसी हवाले से ये फैसले जो हैं वो किए गए हैं। गुज़श्ता रोज भी आर्मी चीफ ने लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर जाके बड़े अहम गुफ्तगू की थी जो कुलभूषण यादव के हवाले से, और उन्होंने ये कहा था कि भारत के जो अज़ाइम है और उसके जो घिनौने मंसूबे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, जो साजिशें हैं उनके खिलाफ वो मुकम्मल तौर पर आगाह है, और जो हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रही हैं। और यकीनन ये हॉस्टाइल एजेंसीज जो है वो न सिर्फ सूबा सिंध के अंदर खुसूसी तौर पे कराची और उसके अलावा बलूचिस्तान के अंदर और उसके साथ साथ पंजाब का जो सदर्न पार्ट है वहां पर वो काम कर रही है, और इसी तरह पाक अफगान बॉर्डर के उस तरफ अफगानिस्तान में जो जितने भी दहशतगर्द छुपे हुए हैं वहां पे एनडीएस का और राह का एक जॉइंट वेंचर शुरू है उन पाकिस्तान दुश्मन दहशतगर्दों के साथ मिलकर ये सारी प्लानिंग हो रही है। तो उस हवाले से जो ऑपरेशन रद्दुल फसाद का जो शुरू करना है। ठीक है इमरान, आप हमारे साथ रहेगा। इस वक्त हमें सुहेल वड़ाइच साहब और डॉक्टर मोहित पीरजादा ने भी ज्वाइन किया है। डॉक्टर मोहित पीरजादा, आपकी जानिब आना चाहेंगे। एक नया ऑपरेशन का ऐलान कर दिया गया है, ये मुल्क गिर ऑपरेशन होगा, इसमें कोई टेरिटोरियल लिमिट्स नहीं है, पूरे पाकिस्तान में ऑपरेशन होगा, किस तरह से देखते हैं आप इसे? देखिए, ये बात तो बड़ी वाज़ेह है कि गुज़िश्ता एक हफ्ते में जिस किस्म के हमले हुए हैं, मतलब 5 दिन में 7 हमले होना, और फिर सहगन शरीफ का हमला, लाहौर का हमला, पेशावर के हमले, और उसके बाद किसी स्ट्रॉन्ग किस्म का जो रद्द अमल है वो तो मुतवक्को था, और अवाम की वो डिमांड भी है, और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के बारे में भी मसलसल के सवाल उठ रहा था कि ज़रबे अज़ब में आखिर क्या कमी रह गई। और दूसरी तरफ से कहा जा रहा था कि ज़रबे अज़ब की अपनी स्ट्रेटजी में कमी नहीं थी, बल्कि बहुत सी पॉलिटिकल कमिटमेंट जो है नेशनल एक्शन प्लान की उसमें कमी रही है। सो अब जो ये ऑपरेशन है इसकी डिटेल्स हमें देखनी पड़ेंगी, बिकॉज अब तक ये चीज़ हमें कम से कम क्लियर हो जानी चाहिए कि जब हम ऑपरेशन की बात करते हैं इस तरह से, जैसे कि हमने महज चंद जहादियों को मारना है या दहशतगर्दों को मारना है, तो मामला महज दहशतगर्दों तक तो नहीं है। ये लोग जो हैं ये ग्रुप्स अफगानिस्तान में बैठे हैं, पुराने जो एसेट्स हैं टीटीपी के वो रीब्रांड कर रहे हैं अपने आप को दाइश, तो इसको कौन फाइनेंस कर रहा है? और हम अच्छी तरह से जानते हैं कि अफगानिस्तान की जो एजेंसी एनडीएस है उसमें बहुत इन्वेस्टमेंट है, उसका एक स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है हिंदुस्तान की एक्सटर्नल एजेंसी रॉ के साथ। तो अगर ये डांडे इस तरह से मिलते हैं तो फिर महज जिहादियों को मारने से तो इसका हल नहीं होगा। हमें तो किसी लेवल पे इनसे नेगोशिएशन भी करनी पड़ेगी, और अमेरिका को, रूस को और चीन को इस खित्ते के अंदर लाकर एक नेगोशिएशन हो पाएगी कि अफगानिस्तान की स्पेस हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, वरना महज इनको मार डालने से तो मैं नहीं समझता कि हल निकल पाएगा। ठीक है, सुहेल वड़ाइच साहब, आपसे जानना चाहेंगे, पहले ऑपरेशन ज़रबे अज़ब शुरू हुआ, उससे बहुत कामयाबियां हासिल हुई, अब रद्दुल फसाद मुल्क भर में किया जाएगा। इसको किस तरह देखा जाए कि जो दहशतगर्द ऑपरेशन ज़रबे अज़ब की वजह से मुल्क में भागकर छुप गए थे या फिर अफगानिस्तान भागकर चले गए थे, उनको तो पकड़ना शायद उस तरह मुमकिन नहीं, लेकिन जो मुल्क के अंदर दहशतगर्द हैं, इस ऑपरेशन के जरिए क्या उनका कला कमा किया जा सकेगा? मेरा ख्याल है कि ये बड़ी टाइमली मूव है जनरल बाजवा साहब की और पाक फौज की, और इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला फितना और फसाद है जो कि मजहबी शिद्दत पसंदी के नाम पर किया जा रहा है, और इससे बहुत पहले गुमराही रही, लेकिन अब काफी अरसे से लोग अवाम क्लियर हो गए हैं, और ये जो रद्दुल फसाद के नाम से ये ऑपरेशन शुरू करना, जिसका मकसद जाहिर है सिर्फ और सिर्फ दहशतगर्दों को खत्म करना, और उनके पीछे जो फैसिलिटेटर्स हैं, जो ये फितना और फसाद पैदा करते हैं, जो पढ़ाते हैं, जो इस तरह की तालीमात देते हैं जिससे नफरत पैदा होती है, जाहिर है ये वो टारगेट होंगे। और बेसिकली ये एक नया बयानिया होगा जिसकी बड़ी जरूरत महसूस की जा रही थी बहुत अरसे से, कि एक ऐसा बयानिया आए जिसमें फितना और फसाद को जड़ से काटा जाए, और जहां से ये शुरू होता है, जिस पैगाम से ये शुरू होता है और आखिर तक जहां जाता है, सबको खत्म किया जाए, पूरी सीरीज को। सिर्फ दहशतगर्दों को खत्म करने से तो ये मामला नहीं खत्म होता, इसके पीछे जो, क्योंकि फिर नए दहशतगर्द पैदा हो जाते हैं, इसलिए जरूरी है कि इनको जड़ से काटा जाए। जो ये पैदा करते हैं, जो ये पढ़ाते हैं, जो नफरत के बीज बोते हैं, सबको इसके अंदर लाया जाए। दहशतगर्दी को जड़ से खत्म करने के लिए रद्दुल फसाद बहुत जरूरी है। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा, हमने देखा कराची ऑपरेशन कर रेंजर्स रही थी लेकिन पीछे पाक फौज थी, इसी तरह पंजाब में भी रेंजर्स होगी, पीछे फौज होगी। रद्दुल फसाद यानी अब पाकिस्तान के हर शहर में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि फौज खुद ऑपरेशन करेगी?
ڈاکٹر صاحب کی لائن ڈراپ ہو گئی ہے. یہی سوال سہیل صاحب آپ سے ہے, ہم ایکسپیکٹ کریں کہ اب رینجرز ہو یا فوج ہو, پاکستان کا کوئی شہر, کوئی صوبہ, کوئی گاؤں جہاں جہاں دہشت گرد ہے وہاں آپریشن خود کیا جائے گا, انیشیٹو خود لیا جائے گا؟ میرا خیال ہے کہ یہ پہلے بھی ہو رہا ہے. آپریشن تو دہشت گردوں کی جہاں بھی خبر ملتی ہے پہلے بھی ہو رہا ہے. پنجاب میں بھی ہو رہا ہے, کے پی میں بھی ہو رہا ہے, سندھ میں بھی ہو رہا ہے, بلوچستان میں بھی ہو رہا ہے. میرا خیال ہے جو نئی چیز ہے مجھے وہ لگتا ہے کہ نام سے یوں لگتا ہے کہ جیسے نیریٹو ایڈ ہوگا اور اس کے پیچھے جو لوگ یہ پیدا کرتے ہیں دہشت گرد ان تک یہ دائرہ بڑھایا جائے گا. یہ مجھے نئی بات لگتی ہے. اچھا تو سہیل وڑائچ صاحب, اس میں تمام قانون نافذ کرنے والے ادارے اس آپریشن میں شامل ہوں گے, تینوں افواج ہماری, اس کے علاوہ رینجرز بھی جو پنجاب میں آپریشن کریں گی وہ بھی اسی کا حصہ ہوگا, یعنی کہ تمام ملک میں جتنے سیکیورٹی فورسز ہیں وہ اس آپریشن کا حصہ ہوں گی. ایک مضبوط آپریشن دیکھا جا رہا ہے. میرا خیال ہے پہلے بھی یہ آپریشن بڑا مضبوط ہے, لیکن شاید پہلے کئی قانونی پیچیدگیاں تھیں. پہلے شاید کئی علاقے جو تھے وہ آؤٹ آف باؤنڈ تھے. اب اس لیے اس کو تمام ٹیریٹریز تک جو ہے وہ پھیلایا گیا ہے, کیونکہ بعض اوقات ایسے ہوتا تھا کہ ایک ضلع کی حد ختم ہوتی ہے تو اگلے ضلع تک جانے کے لیے اجازت لینی پڑتی ہے. تو اس لیے شاید اس کو تمام علاقے تک جو ہے کھلا اس کو راستہ دیا گیا, کیونکہ دہشت گردوں کے لیے بھی راستے کھلے ہوتے ہیں تو ان کو فالو کرنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ اسی طرح کی آزادی جو ہے دی جائے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ یہ جتنے بڑے لیول کا توقع کی جا رہی ہے اس سے ایک خوف و ہراس کی فضا صرف دہشت گردوں کے لیے پیدا ہو, عام شہری جو ہے وہ اس سے متاثر نہ ہو. اس بات کو یقینی بنایا جائے, کیونکہ جب بھی ایسا آپریشن ہوتا ہے لا محالہ اس کا عام کی زندگیوں پر بھی اثر پڑتا ہے. چیکنگ ہوتی ہے, چھاپے پڑتے ہیں, تو اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ یہ عام آدمی کی زندگی جو ہے. بالکل, ایک بہت اہم پوائنٹ ہے جو آپ نے اٹھایا ہے سہیل وڑائچ صاحب. اسی پوائنٹ کو میں ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب کے پاس بھی لے جانا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب, سہیل وڑائچ صاحب کہہ رہے ہیں کہ عام جو لوگ ہیں ان کو تحفظ محسوس بھی ہونا چاہیے. جو پرابلمز دہشت گردوں کے لیے کریٹ ہوں گی ان پرابلم سے عام آدمی کو دوچار نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے بڑا ہی اہم نقطہ ہے, بیکاز اگر آپریشن جو ہے وہ عام آدمی کو متاثر کرنے لگ جائے گا تو بہت جلدی جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں, ہمارے ہاں وکلا تنظیمیں ہیں, بار کاؤنسل ہیں, سول سوسائٹی کے گروپس ہیں, میڈیا میں بہت سے گروپس ہیں, وہ اس پہ پھر آواز اٹھانے لگ جائیں گے. جب وہ آواز اٹھانے لگ جائیں گے تو وہ آپریشن جو ہے وہ اپنے مقاصد حاصل نہیں کر پاتا, بیکاز اس پہ آپ نے دیکھا کہ ڈیتھ پینلٹیز پہ ایشوز اٹھ گئے. پھر ڈیتھ پینلٹیز کو حالانکہ جہاں دینی ہیں 160-70 ڈیتھ پینلٹیز کی کیپٹل پنشمنٹ دی ہیں, اس میں سے سر محض 13-14 ہی ایکسیکیوٹ ہوئی ہیں, بیکاز عدالتوں میں جا کے مختلف ایشوز پیدا ہو گئے, وہاں پر بھی وہ اس کی ایکسیکیوشن جو ہیں وہ نہیں ہو سکی ہیں. تو بہت سے اس قسم کے مسئلے جو ہیں پیدا ہو جاتے ہیں. سہیل وڑائچ صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیے ہمیں جو زیادہ بڑی کامیابی ہوئی وہ ہمیں ہوئی ہے گزشتہ 2 برس میں کراچی میں, فاٹا کے علاقوں میں, بلوچستان میں. وہ ہمیں اس لیے ہوئی کہ ہم نے ان گروپس کی جو کہ ملیٹنسی کر رہے تھے ان کی جو کیپیسٹی تھی عوام پہ اور ریاست کے ڈھانچے پہ حملہ آور ہونے کی, اس کیپیسٹی کو ہم نے ریڈیوس کر دیا. مطلب یہ ہماری سب سے بڑی اچیومنٹ ہے. آج اگر کراچی میں لوگ سکھ کا سانس لے رہے ہیں اور وہ گھر سے باہر نکل سکتے ہیں, رات کے 12-1 بجے بھی آسانی سے آ جا سکتے ہیں, اس کی وجہ ہے کہ وہ جو ایک کرمنل کیپیسٹی تھی جو دہشت گردی کے اندر میلٹ ہو جاتی ہے, مکس ہو جاتی ہے, اس کو ہم نے ریڈیوس کر دیا ہے. اب پنجاب کے اندر بھی اسی چیز کی ضرورت ہے کہ جو کانسٹیچوئنسی پالیٹکس کے اندر کرمنل ایلیمنٹ ہے, جو دہشت گرد ایلیمنٹ کو سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے, اس کی کیپیسٹی کو ریڈیوس کیا جائے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ رہے گا جنرل ریٹائرڈ جاوید اعوان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, ان سے اس حوالے سے بات کریں گے. جنرل صاحب, جیسے کہ آپریشن رد الفساد کا آغاز کیا جائے گا, پاک آرمی کی جانب سے, ISPR کی جانب سے اس کا اعلان کیا گیا ہے. آپریشن ضرب ازد کچھ علاقوں کے لیے تھا, لیکن رد الفساد میں کہا جا رہا ہے کہ پورے ملک کو کور کیا جائے گا. کتنا اسٹرانگ دیکھ رہے ہیں آپ اس آپریشن کو؟ ایک آپریشن لانچ کر رہے ہیں. اس سے پہلے کراچی ایک آئسولیٹڈ آپریشن تھا اور فاٹا بھی ایک آئسولیٹڈ آپریشن تھا. ایک انتہائی شمال میں تھا, ایک انتہائی جنوب میں تھا, اور بیچ میں جو مسنگ لنکس تھے. اصل میں دیکھنا یہ ہے کہ بہت سارا فساد جو تھا وہ انٹر پروونشل باؤنڈری پہ تھا. بلوچستان, سندھ اور جنوبی پنجاب کی جو باؤنڈری ہے یہ انفیسٹڈ ہے ود دہشت گرد اور ان کے سپورٹر, اور اس کے علاوہ جو گینگز اور بڑے گینگز. تو ابھی یہ جو ہم کام کرنے جا رہے ہیں یہ فاٹا اور کراچی میں جو ہمیں کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں ان پہ کنسولیڈیٹ کر رہا ہے.
لیکن جو بیچ میں مسنگ لنک پنجاب کا اتنا بڑا علاقہ ہے جس میں بہت سارا پولیٹیکل انٹرفیئرنس بھی ہے، جس میں بہت ساری اکنامک انٹرفیئرنس بھی ہے، سیکٹیرین ایک ایشو بھی ہے، تو یہ ایک خاصا ایک کمپلیکیٹڈ انوائرمنٹ ہے پنجاب کی. اس لیے کہ یہاں ہم نے جس طرح واٹا میں کر سکے یا ملٹری کا انسٹرومنٹ وہ شدت سے استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ وہاں پہ ماؤنٹنس تھی، وہاں پاپولیٹڈ ایریاز نہیں تھے. کراچی کی ایک آپریشن کی جو نہج اور شکل کچھ اور تھی. یہاں پہ انٹیگریٹڈ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوں گے بٹ دے ہیو ٹو بی کمپریہنسو، دے ہیو ٹو کور انٹائر پنجاب. آپ سلیکٹو اپلیکیشن نہیں کریں گے. اور یہاں پہ آپ کو ایڈوانٹیج یہ ہے کہ جب جنرل باجوہ نے آج یہاں صدارت کی ایک اجلاس کی، اس میں 6 کور کمانڈرز تھے. کراچی میں 1 ہے، پشاور میں 1 ہے. یہ 6 کور کمانڈرز جو ہیں وہ تقریباً 9 جو ہماری چھاونیاں اس کے اندر ان کی سپاہ ہے. یعنی آپ دور و عرض میں پھیلے ہوئے ہیں. یو ہیو دی ملٹری ایٹ دا بیک. یعنی ہر 100-150 کلومیٹر کے بعد ایک میجر کنٹونمنٹ ہے. یہ پریزنس آف ملٹری جو ہے دس از امپورٹنٹ. اپلیکیشن آف ملٹری may not be required at all. رینجرز بھی جو ہوتے ہیں ان کی بھی ایک اورا ہوتا ہے، ایک دہشت ہوتی ہے، ایک ان کا افیکٹ ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں بیسیکلی ٹو کریٹ افیکٹس. تو جنرل صاحب پنجاب میں جو آپریشن شروع کیا جائے گا وہ رینجر سے ہی اس کا آغاز کیا جائے گا. ابھی رینجرز کو 60 دن کا جو دیا گیا ہے، اختیار دیا گیا ہے. پنجاب میں تو رینجرز ہی شروع کریں گے اس آپریشن کو. جی رینجر لیڈ کریں گے. رینجرز کی کیپیسٹی اتنی نہیں ہوتی. آپ کو 1000 رینجر لے لیں گے، 2000 لے لیں گے، لیکن پولیس تو آپ کی 10, 20, 40 ہزار ہے جو امپلائڈ ہے. تو لیڈ بائی رینجر بٹ دا برنٹ اور جو ریسپانسبلٹی ہے وہ پولیس کی ہے. اس سے یہ نہیں ہوتا کہ رینجرز آئیں گے تو پولیس چلی جائے گی، پولیس آئے گی تو رینجر چلی جائے گی. میں یہ آپ سے عرض کر رہا تھا اس کو ہولسٹکلی لیں. جو سیکیورٹی ایشو ہے یہ تو 30 میل میں آپ نہیں کر سکتے کہ کسی ایک ڈسٹرکٹ میں کر لیں، کہ ایک ڈویژن میں کر لیں، ایک فوج سے کر لیں، رینجر سے کر لیں. اٹ ہیز ٹو دے ہیو ٹو سٹ ایوری ڈے on war footing. یہ ایپیکس کمیٹیز ہیں. they must go down to divisional level, they must go down to district level. اور جو آپ کی local governments ہیں ان کو انٹیگریٹ کریں. you have all the resources to fight the فساد. لیکن آپ اس کو پیس میل کر رہے تھے، ٹینٹیٹیو کر رہے تھے، ہیزیٹنٹلی کر رہے تھے، کمپرومائز ہو کے کر رہے تھے. میرا خیال وقت آ گیا کیونکہ اگر ہم پنجاب کو صاف نہیں کرتے تو سی پیک یہاں سے نہیں گزر سکتا. سب سے بڑا خطرہ سی پیک کی سیکیورٹی کو ہے. اور سی پیک چند سڑکوں کا نام نہیں ہے، اکنامک زون کا نام بھی ہے. اور ایک بہت بڑی لین یہاں سے گزرے گی کہ 100-150 کلومیٹر کی. اس 100-150 کلومیٹر کو آپ نے 1200 کلومیٹر کی لینتھ میں محفوظ کرنا ہے. تو جب تک آپ ایلیمینیشن کے پروسیس میں نہیں جاتے، کنٹینمنٹ اور نیوٹرلائزیشن کافی نہیں ہے. تو اب ابھی ایلیمینیشن کی جو فیز ہے اس میں داخل ہو گئے ہیں. پنجاب میں فاٹا میں بھی کام جاری رہے گا، سندھ میں بھی جاری رہے گا، بلوچستان گوادر کو بھی سیکیور کرنا ہے. تو ابھی پوری قوم کو سیکیور کرنے کا وقت آ گیا. مجھے بہت خوشی ہے کہ جنرل باجوہ نے پرو ایکٹیو اپروچ ایک اپنائی ہے، آگے بڑھے ہیں. ہندوستان کو وی ول ہولڈ دیم ان دیئر ٹریکس. افغانستان کوئی ایشو نہیں ہے ہمارے لیے. لیٹس فوکس انورڈ ناؤ. یہ وقت آ چکا ہے اور ابھی اس کو ضائع نہیں کرنا. یعنی آپریشن رد الفساد کا مطلب ہم یہ لے سکتے ہیں اب کسی سستی اور کوتاہی کی گنجائش نہیں ہے. دہشت گرد ان کے فیسیلیٹیٹرز یا سلیپر سیلز جہاں بھی ہوں گے وہاں آپریشن کیا جائے گا. جنرل صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. وجاہت سعید خان نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، ان سے بات کرتے ہیں. وجاہت یہ بتائیے گا کہ نیشنل ایکشن پلان پر ایک شک یہ بھی تھی کہ اسکروٹنی کی جائے گی مدارس کی. تو رد الفساد میں ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ واقعی اسکروٹنی ہوگی؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ کچھ سیاسی جماعتیں یا کچھ سیاسی رہنما تھے وہ کچھ سافٹ کارنر رکھ رہے تھے اسکروٹنی کے معاملے میں. السلام علیکم. یہ کافی مطلب ڈیلیبریٹ سوال ہے اور اسپیسیفک سوال ہے کہ فلانی شک پہ کیا ہوگا یا فلانی شک کی وجہ سے یہ ہوا ہے. بٹ تھوڑا سا پین آؤٹ کرتے ہیں، تھوڑا سا زوم آؤٹ کرتے ہیں کہ یہ ہوا کیوں ہے. یہ ہوا اس لیے ہے کہ آپ نے اپنی تاریخ کا سب سے بڑا جب ملٹری آپریشن، انکاؤنٹر انسرجنٹ ملٹری آپریشن، اینٹی ٹیرر ملٹری آپریشن جب لانچ کیا تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی تاریخ کا سب سے بڑا ایک لیگل فریم ورک، اینٹی ٹیرر لیگل فریم ورک بھی لانچ کیا. اب جو جنگ ہوئی جس کا نام آپ نے ماشاءاللہ سے ضرب عزم رکھا، اس میں زر بھی تھی اور عزم بھی تھا، مگر جو نیشنل ایکشن پلان تھا
उसमें ना नेशनल था ना एक्शन था, खाली प्लान। ठीक है, अब स्ट्रक्चरली लीगली आप पीछे रह गए, मगर जो जंग है वो लगी रही। उसका फिर आपने नया नाम रख दिया IBOs, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस। ठीक है, वो कई जगहों पे जाके मुतनाज़े हो गए। जैसे कराची में जब कहा कि कराची में एंटी फाइनेंशियल जो आप ऑपरेशंस करेंगे, फाइनेंशियल करप्शन, डॉक्टर आसिम वगैरह, तो वो मुतनाज़े आप उधर हो गए। बलूचिस्तान में अलग तरीके से कॉम्प्लिकेट हो गया, फाटा में वो चलता रहा, पंजाब में कॉम्प्लिकेट हो गया, डॉन लीक्स हो गई वगैरह। ठीक है, फिर रियलिटी, एक नई रियलिटी आई पिछले हफ्ते 10 दिन में जो हुआ। पिछले साल के आखिर में शुरू हो गया था ये, और फिर थ्रू दिस ईयर हुआ ये है कि आपके दो बाजू हैं। ठीक है, एक बाजू ज़रबे अज़्ब है, उसमें फौज है, दूसरे बाजू में बाकी सब है, पुलिस है, जुडिशरी है, लीगल फ्रेमवर्क है, मौलवी साहिबान है, मदारिस हैं, सूबे हैं, DC है, DPO है। आपका एक बाजू कमजोर है। ठीक है, वजाहत सईद खान आपका, डॉक्टर मोहित पीरजादा, मेजर जनरल आसिफ गफूर और मोहम्मद इमरान हमारे साथ मौजूद थे। आप सबका बहुत शुक्रिया।